खुदा की कायम रखने वाली कुदरत। एक दूसरे से मोहब्बत रखो कि जैसे यीशु मसीह ने हमसे मोहब्बत रखी। हमें मसीह के रूह से जो हम में बसा हुआ है मफ़ोकुल फितरत कुव्वत हासिल करने की ज़रूरत है। मैं हूँ मिशेल। जैसे हम इस असूल के बारे में सोचते हैं, आए हम यूहन्ना की अंजील में इस खुली हुई कहानी के बारे में सोचें। हम सोचें कि वहाँ बालाखाना में क्या वाक़या हुआ जब यीशु ने उनके पाँव धोए और उन्हें बताया कि एक दूसरे की खिदमत करनी है। आए इसके बारे में सोचें जो उसने 3 बार कहा, एक दूसरे से मोहब्बत रखो जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी। आए इस हकीकत के बारे में सोचें जो यीशु ने कहा कि वो रूह हक को उनकी मदद के लिए भेजने वाला है। इस हकीकत को सोचें कि वो अभी तक उलझन का शिकार हैं। रूह हक और वो घबराए हुए हैं और वो डरे हुए हैं और वो हकीकी तौर पर समझ नहीं पाए और वो बालाखाना से बाहर आ गए थे। वो चल रहे हैं और शायद वो अपनी मशालों की टिमटिमाती रोशनी में हैकल के पास से गुजर रहे हैं। हवा मुखालिफ है। वो कदूरन की वादी में उतरने वाले हैं। वो गतसमनी के बाग की तरफ जाने वाले हैं और जहाँ यीशु पकड़वाया जाने वाला है और फिर इसके बाद मसलूब किया जाएगा। अगरचे वो नहीं समझते, मुझे यकीन है कि वो कह रहे हैं, हम दुनिया में ये सब कुछ कैसे कर गए। हम एक दूसरे से कैसे मोहब्बत रखें जैसा कि उसने हमसे रखी। और जब वो साथ चल रहे हैं, गालिबन वो हैकल के पास से गुजरे और उस दिन अंगूर के बाग की काट-छांट की गई थी और बेजान शाखों को काट दिया गया था और शायद वहाँ आग जलाई गई और उनमें से कुछ बेजान शाखें अभी तक सुलग रही थीं। यीशु ने बालाखाना के तजर्बे को मद्देनज़र रखते हुए उन्हें एक शानदार सबक सिखाया था जब उसने उन्हें कहा, एक दूसरे से मोहब्बत रखो। जो उसने कहा वो ये है, अंगूर के बाग को देखते हुए और कोयलों को देखते हुए, मैं अंगूर का दरख्त हूँ और तुम डालियाँ हो। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत फल लाता हूँ। देखें, वो फल को तशबीहाती तौर पर इस्तेमाल कर रहा है और शायद अंधेरे के बावजूद वो अंगूर के फल को देख सकते हैं, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते, इसलिए तुम मुझ में कायम रहो। अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाएगा और सूख जाता है और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती है। इसलिए मैं समझती हूँ कि इस रात की तारीकी में वहाँ कोयले थे जो जल रहे थे और यीशु ने कहा, अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो, वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है। अब गौर करें कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। अपने जहन में रखें, वो अभी बालाखाना से आए हैं और यीशु उनको सिखा रहा है। अब वो उन्हें एक नया हुक्म दे रहा है जिसे वो बिल्कुल समझ नहीं पा रहे। और याद करें कि वो हुक्म क्या था। वापस बालाखाना की तरफ चलते हैं। यीशु ने कहा, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो। जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अब इस बारे में सोचें, वो एक दूसरे को मोहब्बत करने के बारे में नहीं समझे। इस कमरे में तकब्बुर था, इस कमरे में गुरूर था। वहाँ पर इस बात पर बहसो मुबाहिसा था कि आसमान की बादशाही में कौन बड़ा है। जब याकूब और यूहन्ना ने बालाखाना में ये किया, ये कहा गया कि सारे शागिर्द उन पर नाराज़ हुए। ये मोहब्बत के अलावा कुछ और ही था। लेकिन फिर यीशु ने कहा, मैं जानता हूँ ताकि रूहुल कुद्दुस को भेजूँ। अब वो बाग की तरफ जा रहे हैं और यीशु ने क्या कहा? अच्छा, यहाँ वो अल्फाज हैं, मैं उन अल्फाज को दोहराती हूँ। इसके मुकाबले में जब उसने कहा तो उसने सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अब इस फ़र्क पर गौर करें। यीशु ने तशबीहाती तौर से कहा, मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। उसने इस तसलसल को देखा। बालाखाना में उसने कहा, अगर तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखोगे तो सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। फिर यहाँ अंगूर और उसकी डालियों पर उसने कहा, मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। फल क्या है? मोहब्बत और मेरे शागिर्द होने को साबित करो। अब यहाँ पर मेरा ख्याल है कि लोग उलझ जाते हैं। फल क्या है? अच्छा सियाको सबाक। फिर यहाँ अंगूर और उसकी डालियों पर उसने कहा, मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। फल क्या है? मोहब्बत और मेरे शागिर्द होने को साबित करो।
اب یہاں پر میرا خیال ہے کہ لوگ الجھ جاتے ہیں، پھل کیا ہے؟ اچھا، سیاق و سباق میں دیکھیں۔ ہم نے اس سے پہلے سیاق و سباق میں دیکھا، اور اس بیان کو جو یسوع مسیح نے انگور کے درخت پر دیا تھا وہ بہت حد تک اس سے ملتا جلتا تھا جو اس نے بالا خانہ میں کہا تھا۔ اس نے لفظ محبت کا استعمال کیا اور کہا وہ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ یہاں وہ کہتا ہے پھل ثابت کریں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ ہم کیسے جانتے ہیں کہ یہ محبت ہے؟ لہٰذا دیکھیں، یسوع یہ کہنے کے بعد کیا واقعی ہوا اسی جگہ پر جہاں وہ انہیں انگور اور اس کی ڈالیوں کے بارے میں سبق دے رہا ہے؟ اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے آیت 9 میں کہتا ہے، جیسے باپ نے مجھ سے محبت رکھی ویسے ہی میں نے تم سے محبت رکھی، تم میری محبت میں قائم رہو۔ یہ وہ پھل ہے جس کے بارے میں اس نے بالا خانہ میں سکھایا تھا۔ آیت 12 اور 13 میں اس نے کہا، میرا حکم یہ ہے کہ جیسے میں نے تم سے محبت رکھی تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ یہ بالکل وہی ہے جو اس نے بالا خانہ میں کہا تھا۔ اس سے زیادہ محبت کوئی شخص نہیں کرتا کہ اپنی جان اپنے دوستوں کے لیے دے دے، اور یہ پاؤں دھونے کے تجربے کا اصل مطلب تھا۔ یوحنا نے کہا، اور ہم نے محبت کو اس سے جانا کہ یسوع نے ہمارے لیے اپنی جان دی اور ہمیں اپنے بھائیوں کے لیے اپنی جان دینی ہے۔ یسوع اس کے بارے میں انہیں یاد دلاتا ہے، اور پھر یوحنا 15 باب اس کی 17ویں آیت میں بھی یہی ہے، میں تم کو ان باتوں کا حکم اس لیے دیتا ہوں کہ تم ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ لہٰذا اب یہاں ہمارے پاس اس حقیقت کو زبردست وضاحت ہے کہ جب یسوع میں قائم رہتے ہیں اور اس کی قدرت کا استعمال کرتے ہیں تو پھر ہم ایک دوسرے سے محبت کرنے کی قدرت کو حاصل کرتے ہیں۔ اس لیے میں نے اس اصول کو اس طرح بیان کیا ہے، میں اسے دوبارہ دہراتی ہوں، ایک دوسرے سے محبت رکھو کہ جیسے یسوع مسیح نے ہم سے محبت رکھی۔ ہمیں یسوع کے روح سے جو ہم میں بسا ہوا ہے مفوق الفطرت قدرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم یہ سب کچھ خود سے نہیں کر سکتے۔ پالوس اس کی وضاحت افسیوں کے لیے دعا میں اس سچائی کو تھامتا ہے، اور مجھے یہ دعا بہت پسند ہے، یہ بہت زبردست ہے، اور میرا خیال ہے کہ جب آپ انگور اور ڈالیوں والی کہانی کو دیکھتے ہیں تو آپ اس میں اس کا معنی موجود ہے۔ جب پالوس افسیوں کو یہ لکھتا ہے، اس سبب سے میں اس باپ کے آگے گھٹنے ٹیکتا ہوں کہ وہ اپنے جلال کی دولت کے موافق تمہیں یہ عنایت کرے کہ تم اس کے روح سے اپنی باطنی انسانیت میں بہت ہی زوراور ہو جاؤ، اور ایمان کے وسیلے سے مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ کہتا ہے روح القدس روح حق آ رہا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ کہتا ہے روح القدس روح حق آ رہا ہے۔ اس نے سب سے پہلے رسولوں سے کہا اور پھر ہم سے یہ کہتا ہے، اور پھر پالوس دعا کرتا ہے کہ ہم اس کی قدرت سے مضبوط زوراور ہوں گے۔ میں اس کو سادہ لفظوں میں بیان کر رہی ہوں، ہماری باطنی انسانیت میں کس چیز کے ذریعے اور کس چیز کے وسیلہ سے؟ روح القدس سے اور ایمان کے وسیلہ سے مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے۔ یسوع نے کہا میں اور باپ ایک ہیں، لیکن اس نے یہ بھی کہا ہم تین ایک ہیں، باپ، بیٹا اور روح القدس۔ میں دعا کرتا ہوں تاکہ تم محبت میں جڑ پکڑ کے اور بنیاد قائم کر کے سب مقدسوں سمیت بخوبی معلوم کر سکو کہ اس کی چوڑائی اور لمبائی اور اونچائی اور گہرائی کتنی ہے، اور مسیح کی اس محبت کو جان سکو جو جاننے سے باہر ہے، تاکہ تم خدا کی ساری معموری تک معمور ہو جاؤ۔ خدا کی معموری کیا ہے؟ سب سے پہلے یہ خدا کی محبت ہے، جہاں ہم دوسروں سے محبت رکھتے ہیں جیسے اس نے ہم سے محبت رکھی۔ یہ خدا کی معموری میں حتمی ہے۔ خدا کی محبت ہمارے لیے اور ہماری محبت ایک دوسرے کے لیے ہے۔ اس دعا کے تناظر اور اس اصول کے تناظر میں ہوئے اس سوال کے بارے میں سوچیں، پالوس کی افسیوں کے لیے اس شاندار اور تسلی بخش دعا کے اختتام پر کلمات برکات کس طرح اس اصول کے مطابق زندگی گزارنے میں تقویت دیتے ہیں۔ مجھے یہ حوالہ پسند ہے، اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہے جب یسوع انگور اور ڈالیوں کے بارے میں بات کرتا ہے، اس نے دعا کے بارے میں بات کی، اور یہاں پالوس اسی اصول کو لیتا ہے۔ اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے، میں اور مسیح یسوع کے پشت در پشت اور عبدالآباد اس کی تمجید ہوتی رہے۔ اور سب لوگوں نے کہا آمین۔
آپ کو یاد ہے جب یسوع انگور اور ڈالیوں کے بارے میں بات کر رہا تھا، اس نے دعا کے بارے میں بات کی، اور یہاں پولس اسی اصول کو لیتا ہے۔ اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے، ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ میں اور مسیح یسوع میں پش در پش اور ابدالآباد اس کی تمجید ہوتی رہے۔